بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ویلکم بیک ٹو مائی چینل عائشہ ہیلتھ وتھ بیوٹی. تو دوستو کیسے ہیں آپ, کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا, مجھے بہت ہی اچھا لگے گا. جیسے کہ ویڈیو کے ٹائٹل میں آپ نے پڑھ ہی لیا ہوگا کہ یہ ویڈیو خصوصاً لڑکیوں کے لیے ہے. اگر آپ لڑکی ہیں یا آپ کے اطراف میں کوئی لڑکی یا خواتین ایسی ہے جو اپنا پیٹ کم کرنا چاہتی ہیں تو یہ ان کے لیے بیسٹ طریقہ ہے جو ان کے پھلے ہوئے پیٹ کو تیزی کے ساتھ کم کرے گا. یہ آزمودہ نسخہ ہے اور ایک بار پھر بتا دوں کہ یہ صرف خواتین کے لیے ہے. تو آگے بڑھنے سے پہلے جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور اگر آپ پہلے سے ہی میرے سبسکرائبر ہیں تو دل سے آپ کی شکر گزار ہوں. تو سب سے پہلے آپ نے املی لینی ہے. آ گیا نا منہ میں پانی, خواتین کے لیے یہ فیوریٹ ہوتی ہے. ویسے کچھ مرد بھی کھاتے دکھائی دیتے ہیں کیونکہ ہوتی ہی اتنی اچھی ہے. املی میں موجود ہائیڈروکسی سٹرک ایسڈ پیٹ پر موجود چربی کو گھٹاتا ہے اور پھلے ہوئے پیٹ کو کم کرتا ہے. آپ نے تقریباً 2 بڑے چمچ املی لینی ہے اور کسی بڑے بول میں ڈال دینی ہے. اب آپ نے اس میں جو چیز ڈالنی ہے وہ ہے آلو بخارے. خشک آلو بخارے آپ نے لینے ہیں, تقریباً 8 سے 10 دانے آپ نے اس کے ڈالنے ہیں. اب جو چیز آپ نے اس میں ڈالنی ہے وہ ہے واٹر, یعنی کہ پانی. بوائل یا فلٹر پانی آپ استعمال کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. بس 2 گلاس پانی کے آپ نے ڈالنے ہیں. اب اسے پلیٹ وغیرہ سے اچھی طرح ڈھک کر پوری رات کے لیے چھوڑ دیں. صبح جب اٹھے تو املی اور آلو بخارے سے گٹھلیاں نکال لیں. اب آپ نے اس میں 2 سے 3 چمچ چینی ڈالنی ہے, اور آخر میں 1/4 چمچ نمک. اب اسے اچھے سے مکس کر لیں, یا چاہے تو اسے بلینڈر میں ڈال کر بھی مکس کر سکتے ہیں. جب یہ مکس ہو جائے تو سپ سپ کر کے پی جائیں, لیکن ناشتے کے 1 گھنٹے بعد آپ نے اسے پینا ہے. 9 بجے کا وقت پرفیکٹ رہے گا کیونکہ خواتین بچوں کو اسکول وغیرہ بھیجتی ہیں تو عموماً 8 بجے ہی ناشتہ کرتی ہیں. آپ چاہیں تو اسے 10 بجے بھی پی سکتے ہیں, لیکن اگر آپ نے ناشتہ 9 بجے کیا ہے تو ہی آپ اسے 10 بجے پیئیں گے. بس ناشتے کے 1 گھنٹے بعد آپ اسے پیئیں گے. انشاءاللہ 10 سے 15 ہی دن میں آپ کا پیٹ اندر ہونا شروع ہو جائے گا. یہ نسخہ خواتین کے لیے بہت ہی زبردست اور آسان ہے. آپ اسے ضرور ٹرائی کریں اور اپنا ایکسپیرینس میرے ساتھ ضرور شیئر کریں. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں, کمنٹ کریں اور شیئر کریں, اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا تو بالکل بھی مت بھولیں. چلیں اب اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.